نحمده ونصلي على رسوله الكريم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ناظرین کرام ہمارا آج کا موضوع رمضان المبارک کی اہمیت ہے رمضان کا مہینہ مسلمانوں کے لیے پورے سال میں سب سے پیارا مہینہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر لوگوں کو یہ معلوم ہو جائے کہ رمضان کیا چیز ہے تو میری امت تمنا کرے کہ سارا سال رمضان ہی رہے ہر شخص سمجھتا ہے کہ سال بھر کے روزے رکھنے آسان کام نہیں ہے مگر اس مہینے کی برکتوں اور ثواب کے مقابلے میں لوگ یہ تمنا کریں گے کہ اے کاش رمضان پورا سال رہے اگر انہیں معلوم ہو جائے کہ اس میں کیا ہے اس کی کتنی برکت ہے اس میں کتنی رحمتوں کا نزول ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ رمضان کے مہینے میں چار چیزوں کی کثرت کیا کرو جن میں سے دو چیزیں تو صرف اللہ کے رضا کے واسطے ہیں اور دو چیزیں ایسی ہیں جس کے سوا تمہارا چارہ بھی نہیں ہے پہلی دو چیزیں جن سے تم اپنے رب کو راضی کر سکتے ہو وہ کلمہ طیبہ ہے اور استغفار کی کثرت ہے یعنی رمضان کے مہینے میں ان دو چیزوں پہ اہمیت پہ توجہ دو ان دونوں چیزوں کو اپنے پاس سب سے زیادہ اہمیت دو ایک تو کلمہ طیبہ کا بہت کثرت سے ورد بھی کرو اس کے معنی و مطالب پہ غور بھی کرو کہ اللہ تعالیٰ نے یہ جو ہم سے عہد لیا اور یہ جو ہم نے بار بار اس کو کہا اور جس کو کہہ کے ہم دین اسلام میں داخل ہو گئے کیا ہم اس کو سمجھ رہے ہیں کیا ہم اس کو کر پا رہے ہیں کیا واقعی اللہ کے سوا ہمارا کوئی معبود نہیں اور کیا واقعی ہم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اللہ کا بندہ اور رسول مانتے ہوئے ان کی سیرت پاک کو پہچان رہے ہیں دیکھ رہے ہیں مان رہے ہیں مطالعہ کر رہے ہیں غور کر رہے ہیں عمل کر رہے ہیں اور دوسری چیز استغفار کی کثرت ہے اور ان دونوں چیزوں سے اللہ کی رضا کا حصول ہوگا اور یہ صرف رمضان میں ہی سب سے زیادہ آسان ہے استغفار کیا ہے اپنے گناہوں کو ذہن میں رکھو پہلے تو ضروری نہیں ہے ہم مسلمان ہیں ہم کسی اور مذہب سے تعلق نہیں رکھتے کہ ہم مجمع اکٹھا کریں یا کم سے کم کسی ایک مولانا کو کھڑا کریں اور کنفیس کریں کہ ہاں جی ہم سے یہ ہو گیا نہیں ایسا نہیں ہے ہم صرف اللہ کو اپنے دل میں لا کر اپنے گناہوں کو اپنے دماغ میں بٹھا کر اپنے آپ سے شرمندہ ہوں اور اللہ تعالیٰ کو اس کا گواہ بنا دیں اور اسے یہ کہیں کہ ہم شرمندہ ہیں ہم پچھتاتے ہیں ہم مانتے ہیں کہ ہم غلط کار ہیں اور ہم یہ وعدہ کرتے ہیں کہ ہم آئندہ نہیں کریں گے اور ہم یہ کوشش کرتے ہیں کہ ہم آئندہ نہ کریں اب تمہارے ہاتھ میں ہے ہم انسان ہیں اور ہماری فطرت یہ ہے کہ ہم آج وعدہ کرتے ہیں اور کل کو توڑ ڈالتے ہیں ہم مجبور ہو جاتے ہیں ہم شیطان کے ہاتھوں مجبور ہو جاتے ہیں ہم نفس کے ہاتھوں مجبور ہو جاتے ہیں اور ان دو چیزوں کی کثرت جو ہے ہمیں رمضان میں رکھنا ہے کہ ہمیں اپنی خلقت کا مقصد کہ ہمارا معبود کون ہے اور ہم کیوں پیدا ہوئے ہمیں کیوں بنایا گیا اور ہمیں توبہ کرنی ہے اپنے اعمال کی اپنے اخلاق کی اپنے گناہوں سے اور اللہ کے قریب ہو جانا ہے توبہ کا مطلب یہی ہے رجوع کرنا پلٹ آنا لوٹ آنا ناظرین کرام اللہ تعالیٰ نے کبھی بھی یہ نہیں کہا کہ تم سے گناہ نہیں ہوں گے اللہ کے رسول نے بھی کبھی یہ نہیں کہا کہ پکا وعدہ کر لو اور پھر گناہ نہ کرنا اس کے بعد گناہ کیا تو معافی نہیں ہے بلکہ یہاں تک فرمایا کہ جب جان حلقوم تک پہنچ جائے جب روح نکلنے والی ہوگی اس وقت تک توبہ کرتے رہو اور اس وقت تک اللہ تعالیٰ تمہاری توبہ کو قبول فرمائیں گے اور اللہ تعالیٰ نے بھی یہی فرمایا حدیث قدسی میں ہے کہ خدا کی قسم میں ان قوموں کو ان لوگوں کو ختم کر دوں گا اور ایسی قومیں پیدا کروں گا جو گناہ کریں گی توبہ کریں گی توبہ توڑ ڈالیں گی پھر گناہ کریں گی پھر توبہ کریں گی
پھر توبہ توڑ ڈالیں گی اور میں ان کی توبہ قبول کروں گا. میں تواب ہوں, میں غفور ہوں, میں رحیم ہوں. میری یہ صفت کب کام آئے گی؟ جب میرے بندے گناہ نہیں کریں گے. تو یہ دو چیزیں اللہ کو رضا, اللہ کو راضی کرتی ہیں, اللہ کی رضا کا حصول کا باعث ہیں, اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کا طریقہ ہیں جو رمضان میں سب سے زیادہ ہوتی ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ رمضان میں یہ دو چیزیں تو اللہ کی رضا کا حصول ہیں, اللہ کو راضی کرنے کا باعث ہیں, یہ تو تم کو کرنا ہے, کیا کرو؟ ایک تو تم اپنی خلقت کا مقصد پہچانو کہ تمہیں اللہ نے عبادت کے لیے پیدا کیا ہے, اس کو یاد رکھو, اور دوسرے توبہ کرتے رہو اور کثرت کرو استغفار کی, دن رات صبح شام اپنی زبان پر بھی اور اپنے دل میں بھی نادم رہو کہ مجھ سے غلطیاں ہوتی ہیں, ہوتی رہیں گی, اور اے اللہ تو معاف کرنے والا ہے, تو سراپا عفو و کرم ہے, معافی کو پسند کرتا ہے, تو ہم سب کو معاف کر دے. حدیث شریف کے الفاظ ہیں, اللہ تعالیٰ کو اس دعا سے بڑھ کر اور کوئی دعا پسند نہیں ہے کہ اے اللہ امت محمد پر مغفرت عامہ فرما دے. یعنی صرف اپنے لیے ہی توبہ نہیں, صرف خود ہی لوٹ آنا نہیں, بلکہ اللہ سے یہ دعا بھی کریں کہ تمام امت مسلمہ کو اللہ تعالیٰ معاف فرما دے. اور دو چیزیں اور ہیں, چار چیزوں کا کہا کہ طلب کرو, دو چیزیں اور ہیں جس کے لیے فرمایا کہ اس کے سوا کوئی چارہ نہیں, اور یہ جنت کی طلب ہے پہلی چیز, اور دوسری آگ سے نجات ہے, آگ سے پناہ ہے. کہ دو چیزیں تو تم اللہ کو راضی کرنے کے لیے مانگو اور کرو, ایک تو کلمہ طیبہ ہے اور ایک استغفار ہے, اور دو چیزیں تم صرف اپنی ذات کے لیے مانگو اور اس کے سوا کوئی چارہ نہیں کہ اللہ تعالیٰ اگر تمہیں یہ نہ دے تو تمہارے پاس بھاگنے بچنے کا بھی کوئی ذریعہ نہیں. ان میں سے ایک چیز جنت کی طلب ہے, اللہ تعالیٰ سے جنت مانگو اور جنت میں بھی بہترین درجے مانگو, اور اللہ تعالیٰ سے آگ سے نجات مانگو. عزیزان گرامی, میں نے اپنے معاشرے میں اپنے بہن بھائیوں سے, اپنے پاکستانی ہندوستانی بہن بھائیوں سے سنا کہ جنت تو مل جائے گی, آخر کلمہ گو ہیں, ملے گی تو ضرور, یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے, اللہ کے رسول نے بھی فرمایا کہ جس نے کلمہ پڑھا اسے جنت ملے گی, بھلے کچھ عرصہ سزا کا کاٹ لیں گے, کچھ دن جہنم میں گزار لیں گے, اعمال جو برے ہیں تو کچھ دن جہنم کاٹ لینے کے بعد بہرحال جنت مل جائے گی. عزیزان گرامی, یہ بہت بڑی گستاخی ہے, یہ بہت بڑی بے باکی ہے, اور میں سمجھتی ہوں کہ اگر ذرا سا غور کر لیا جائے تو میں اس کو بدنصیب ہی بھی کہہ سکتی ہوں. یہ بدقسمتی ہے ایسی سوچ رکھنا بھی کہ کچھ دن ہم جہنم میں جل لیں پھر جنت مل جائے گی. ہاں جنت ملے گی تو ضرور, لیکن جیسے ہمارے معاشرے میں کوئی قاتل ہے اس کو ہم جیل بھجوا دیتے ہیں, وہ 12 سال 14 سال یا کئی سال سزا کاٹ کے لوٹتا ہے, سزا یافتہ مجرم, سزا کاٹ چکا ہے اپنے جرم کی, مگر کیا آپ اس معاشرے میں اس کو عزت دیتے ہیں؟ کیا آپ اس مجرم کو پہلی سی عزت دیتے ہیں, ایک عزت دار شہری کی طرح حیثیت دیتے ہیں, باوجود اس کے کہ وہ اپنے جرم کی سزا پا چکا ہے؟ جنتی لوگ بھی ان گنہگار لوگوں کو جو آگ کی سزا کاٹ کے آئے ہوں گے جنت میں عزت نہیں دیں گے, اور جنتی لوگوں میں بھی ان کا درجہ سب سے نیچے ہوگا. اس بات پہ راضی ہونے کی ضرورت کیا ہے کہ ہم سزا کاٹ کے وہاں جائیں؟ ایسی سوچ, اتنی بدنصیبی کی سوچ رکھنے کی ضرورت کیا ہے جب اللہ تعالیٰ ہماری زندگی میں ہر سال رمضان المبارک بار بار بھیج رہے ہیں؟ تو کیوں نہ ہم اس رمضان المبارک کی یہ چاروں چیزیں جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حکم بھی ہے حاصل کر لیں, اللہ تعالیٰ سے توبہ بھی کریں, اللہ کی طرف لوٹ بھی جائیں. اور جب وہ منادی کرا رہا ہے, بار بار ندا دے رہا ہے, ہر رات لوگوں کو جہنم سے آزاد کر رہا ہے, ہم کیوں نہ آزاد ہو جائیں؟ ہم کیوں نہ آگ سے نجات مانگیں؟ ہم کیوں نہ اس سے جنت مانگیں؟ اور کیوں نہ جنت کے بھی بہترین درجے مانگیں؟ اللہ تعالیٰ سے بہترین مانگنا چاہیے. ناظرین کرام, اللہ کے پاس کسی چیز کی کمی نہیں,
حدیث قدسی میں آتا ہے کہ پوری کائنات کے جن اور انسان خشکی پر رہنے والے تری میں رہنے والے ایک ساتھ ایک میدان میں کھڑے ہو جائیں اور مجھے اپنی تمام فرمائشیں ایک ساتھ بتا دیں اور میں سب کی ساری فرمائشیں ایک ساتھ پوری کر دوں تو بھی میرے خزانے میں محض اتنی سی کمی آئے گی جو ایک سوئی کو سمندر میں ڈبونے سے سمندر کے پانی میں کمی سے آتی ہے۔ عزیزان گرامی، جب وہ اپنی اتنی رحمت بتا رہا ہے، جب وہ اپنی اتنی فیاضی دکھا رہا ہے، جب وہ اپنے جود و کرم کی طرف بلا رہا ہے، تو کیوں نہ ہم اس سے لے لیں، کیوں نہ ہم اس سے اس کی مغفرت چاہیں، کیوں نہ ہم اس سے جنت طلب کریں اور جنت میں بھی جنت الفردوس مانگیں، بہترین جنت مانگیں، کیوں نہ آگ سے نجات مانگیں۔ جب ہم جانتے ہیں اس نے ہماری مٹی گوندھی ہے، اس نے ہمیں پیدا کیا ہے، وہ بھی جانتا ہے ہماری فطرت کیا ہے۔ گناہوں سے باز ہم نہیں آ سکتے، ہم نہیں رہ سکتے، ہم آج باز آتے ہیں کل ہم سے توبہ ٹوٹ جاتی ہے، کل ہم چھوڑ بیٹھتے ہیں، ہم پھر ملوث ہو جاتے ہیں، کبھی شیطان کے بہکاوے میں آ جاتے ہیں، کبھی اپنے نفس کے ہاتھوں مجبور ہو جاتے ہیں، کبھی حالات کے ہاتھوں مجبور ہو جاتے ہیں، بہانے ہمارے پاس ہزاروں ہیں۔ تو کیوں نہ پھر اس سے وہ مانگیں جو وہ دینے کو تیار بیٹھا ہے، کیوں اپنے تئیں ہم خود کو مجرم بنا کے آگ کے لیے تیار کریں اور آگ کے سے نکل کے جنت کے لیے تیار کریں۔ اللہ تعالیٰ سے بے حساب جنت کی دعا مانگنی چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میری امت کو پانچ چیزیں خاص طور سے دی گئی ہیں جو پہلی امتوں کو نہیں دی گئیں۔ پہلی چیز، روزے دار کے منہ کی بدبو اللہ کے نزدیک مشک کی خوشبو سے بھی زیادہ بڑھ کر ہے، جو پہلی امتوں کو یہ حیثیت نہیں دی گئی کہ ان کی منہ کی بو کو بھی خوشبو سے زیادہ بڑھ کر، اور وہ بھی مشک کی خوشبو سے زیادہ بڑھ کر رتبہ دے دیا گیا ہو۔ دوسرا یہ کہ میری امت کے لوگوں کے لیے دریا کی مچھلیاں بھی دعائیں کرتی ہیں اور افطار کے وقت تک کرتی رہتی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت کے روزہ داروں کے لیے یہ بات بتائی۔ تیسری چیز، جنت ہر روز ان کے لیے آراستہ کی جاتی ہے، سجایا جاتا ہے جنت کو، اور اللہ تعالیٰ جنت کو فرماتے ہیں کہ میرے نیک بندے دنیا کی مشقتیں چھوڑ کر عنقریب تمہاری طرف آئیں گے۔ چوتھی چیز، اس مہینے میں سرکش شیاطین، جن اور شیاطین قید کر دیے جاتے ہیں کہ وہ رمضان میں ان برائیوں کی طرف نہیں پہنچ سکتے، ان برائیوں کی طرف لے کر انسان کو جا نہیں سکتے جو غیر رمضان میں، رمضان کے علاوہ دنوں میں پہنچ سکتے ہیں۔ اور نمبر پانچ، رمضان کی آخری رات جو روزے داروں کے لیے عام مغفرت کی جاتی ہے۔ اس پانچویں چیز پر اصحاب نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیا، یا رسول اللہ، کیا یہ رات لیلۃ القدر ہے؟ آپ نے جواب دیا کہ نہیں، یہ رات لیلۃ الجائزہ ہے، یعنی چاند رات، یہ آخری رات ہے، اور دستور یہ ہوا کرتا ہے کہ جب مزدور کام ختم کر لے تو اسے اس کی مزدوری دے دی جائے، اور اللہ تعالیٰ اس دن تمام مسلمان روزے داروں کو جو انہوں نے رمضان میں محنت کی ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ ان کی مزدوری انہیں عطا فرماتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لیلۃ الجائزہ کے بارے میں جو کہا، اس کے بارے میں میں آپ کو الگ سے لیلۃ القدر اور لیلۃ الجائزہ کا بتاؤں گی۔ آج میں مولانا منظور نعمانی کے، جو انہوں نے اپنی کتاب میں رمضان کے تین عشروں کے بارے میں بتایا، فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث میں پہلے بتا دوں، آپ نے فرمایا کہ رمضان تین عشروں میں تقسیم ہے۔ پہلے دس دن رحمت کے ہیں، دوسرے دس دن مغفرت کے ہیں، اور تیسرے دس دن اتق من النار، یعنی آگ یا دوزخ سے نجات کے ہیں۔ مولانا نعمانی کا میں آپ کو بتاتی ہوں، وہ یوں کہتے ہیں کہ ایک وہ اصحاب ہیں جو صاحب تقویٰ ہیں، وہ جو ہمیشہ گناہوں سے بچنے کا اہتمام کرتے ہیں، وہ کبھی بھی ان سے اگر گناہ یا کوئی لغزش ہو جاتی ہے تو توبہ کا اہتمام کرتے ہیں۔ یہ لوگ توبہ سے اپنے گناہوں کی صفائی اور اپنے دل کی پاکیزگی کر لیتے ہیں۔ ان بندوں پر تو پہلے عشرے میں ہی اللہ تعالیٰ کی رحمت شروع ہو جاتی ہے۔
ये तो पहले ही अशरे में इन पर बारिश हो जाती है, ये वो लोग हैं जो साहिब तकवा हैं, इनके अंदर पहले से ये नेक लोग हैं, इनके अंदर तकवा है, ये शर्मिंदा लोग हैं। ये अल्लाह ताला से हर वक्त माफ़ी के तलबगार होते हैं, कभी गलती लग्जिश गुनाह कुछ भी हो जाए तो ये शर्मिंदा हो जाते हैं, फौरन माफ़ी मांग लेते हैं। तो पहले ही अशरे पे इन पर रहमत का नुजूल हो जाता है, बल्कि बारिश हो जाती। दूसरा तबका उन लोगों का है जो ऐसे मुत्तकी और परहेजगार तो नहीं हैं, लेकिन इस लिहाज से बिल्कुल गए गुजरे भी नहीं हैं। जब ये रमज़ान के इब्तदाई हिस्से में तौबा और इस्तग़फ़ार के ज़रिए और मेहनत के ज़रिए अपने आप को बेहतर बनाते हैं, अल्लाह की रहमत के लायक बना लेते हैं, तो इनकी मग़फ़िरत दरमियानी हिस्से में हो जाती है। इन्होंने ये तबके बनाए हैं, इन्होंने तकसीम की है इंसानों की, मौलाना मोहम्मद मंजूर नोमानी साहब ने, कि पहले रहमत के अशरे में, दूसरे मग़फ़िरत के अशरे में, तीसरे इत्क़ु मिनन्नार के अशरे में किस किस तरीके से किस किस तबके के लोगों को कैसे कैसे फ़ायदा होता है, फिर मैं आपको अपनी ज़ुबान से भी बताऊँगी। फरमाते हैं कि दूसरा तबका गए गुजरे लोग भी नहीं हैं, कभी ऐसे तो कभी वैसे हैं, आम तौर से गाफिल हैं, लेकिन ये अपने आप को रमज़ान में बेहतर बनाने की कोशिश करते हैं, तौबा और इस्तिग़फ़ार भी करते हैं और अल्लाह ताला की रहमत के लायक ख़ुद को बना लेते हैं। तीसरा तबका उन लोगों का है जो अपने आप पर बहुत जुल्म कर चुके हैं और सिर्फ गुनाहों पर तवज्जो किया करते हैं, इनका हाल बहुत अबतर है और अपनी बदआमालियों से वो पूरी तरह से दोज़ख के मुस्तहिक हो चुके हैं। ये लोग भी जब रमज़ान के पहले और दूसरे अशरे में आम मुसलमानों के साथ रोज़े रख कर तौबा इस्तग़फ़ार करके अपनी सियाहकारियों की कुछ सफाई और तलाफ़ी कर लेते हैं, तो आखिरी अशरे में जो अल्लाह ताला का रहमत के जोश का अशरा है, जो आग से निजात का अशरा है, अल्लाह ताला दोज़ख से इनकी भी निजात फरमा देता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रमज़ान 30 दिनों का हो या 29 दिनों का, इनको तीन हिस्से बता दिए, रहमत, मग़फ़िरत और आग से निजात। अब ये जो तीन तबके इन्होंने बताए हैं, ये इसलिए मैंने बताया कि ये ज़्यादा आसान हो जाता है, हम लोगों की तकसीम कुछ इस तरह से है, कुछ लोग अल्लाह ताला को हर वक्त याद रखने वाले लोग हैं, उनके रुतबे बहरहाल हमसे बहुत बुलंद हैं, कुछ लोग कभी ऐसे हैं तो कभी वैसे हैं। रमज़ान में चूँकि अल्लाह ताला ने अपनी रहमत का को बहुत जोश दिलाया हुआ है और हर रात मनादी है, माफ़ी है, आम माफ़ी का ऐलान है, आग से निजात का ऐलान है, तो उसमें नेक लोगों के रुतबे और बुलंद हो जाते हैं और हम जैसे गुनाहगार लोग जो हैं वो भी धुलधुला के पाक हो जाते हैं। अब तीसरे वो लोग जो कभी भी अल्लाह ताला को याद नहीं करते, अपने नफ्स में बहुत मगन हैं और शैतान के अहकामात पर चलने को ज़्यादा आसान समझते हैं और इसलिए उन पर आग वाजिब हो गई है, जिसका उनको भी इल्म होता है। ये वो लोग हैं जो पहले अशरे के लोगों के साथ रोज़े रख के, दूसरे अशरे के लोगों के साथ रोज़े रख के, ख़ुद पे थोड़ा बहुत कंट्रोल करके और तीसरे अशरे में आग से निजात वालों के साथ भी मिलकर तौबा करके, और उन दोनों लोगों के साथ इनके ऊपर भी अल्लाह ताला जो रहमत बरसाएंगे, आम माफ़ी का ऐलान फरमाएंगे, तो सभी बख्शे जाएंगे। हदीस शरीफ में आता है कि जब अल्लाह ताला आम माफ़ी का ऐलान फरमाते हैं और फरिश्तों को हुक्म देते हैं कि यहाँ बैठे लोगों को सबको जहन्नुम से आज़ादी की नवीद दे दो, यहाँ बैठे लोगों की तमाम दुआएँ कबूल करने की खुशखबरी सुना दो, तो उसमें कुछ फरिश्ते आते हैं और वो आके अल्लाह ताला से फरमाते हैं कि या रब, यहाँ कुछ लोग ऐसे भी हैं जो उस वक्त तौबा मांगने को नहीं बैठे हैं, जो उस वक्त आग से निजात की दुआ नहीं मांग रहे हैं, वो महज अपने किसी काम से आए हैं, गुजरते गुजरते वहाँ रुक गए हैं इस तजस्सुस की नीयत से कि देखो तो यहाँ हो क्या रहा है, वहाँ कुछ लोग बैठे दुआ मांग रहे हैं, तो जो दुआ मांग रहे हैं सिर्फ उन्हीं को अता किया जाए, तो अल्लाह ताला फरमाएंगे नहीं, उनकी दुआओं में अल्लाह ताला ने वो बरकत और रहमत रख दी है कि उनके साथ साथ जितने और हैं जो वहाँ उस वक्त खड़े भी हैं, जो वहाँ से उस वक्त गुजर भी रहे हैं, उन सब पर भी रहमतों का नुजूल होगा, उन सब पर भी रहमतों की बारिश होगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपने नेक लोगों के साथ सोहबत किया करो, उनके साथ बैठा करो, उनके साथ बैठने से भी रहमतें
آپ پر نازل ہوتی ہیں کیونکہ ان پر رحمتیں نازل جب ہوں تو ان کے ساتھ جو لوگ ہوں گے ان پر بھی رحمتیں نازل ہوں گی. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دوستی کے لیے بھی فرمایا کہ علماء کے ساتھ نیک لوگوں کے ساتھ دوستی کیا کرو کہ ان کی وجہ سے تم پر رحمت نازل ہوگی. جو دعا نہ مانگتا ہو وہ دعا مانگنے والوں کے پاس بھی بیٹھ جائے گا تو اللہ تعالیٰ ان دنوں میں رمضان میں ان کی بھی بخشش فرما دیں گے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے حضرت عبادہ بن ثابت روایت کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا کہ رمضان کا مہینہ آ گیا ہے جو بڑی برکت والا ہے. اللہ تعالیٰ اس میں تمہاری طرف متوجہ ہوتے ہیں اور خصوصی رحمت نازل فرماتے ہیں, خطاؤں کو معاف فرماتے ہیں, دعاؤں کو قبول فرماتے ہیں اور تمہارے تنافس کو دیکھتے ہیں. عزیزان گرامی, تنافس کہتے ہیں ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی خواہش, آگے نکل جانا, دوڑ لگا دینا. اور ملائکہ کے سامنے فخر فرماتے ہیں بس اللہ کو اپنی نیکی دکھلاؤ اور بد نصیب ہے وہ شخص جو اس مہینے بھی اللہ کی رحمت سے محروم رہ گیا. تنافس کو اللہ تعالیٰ دیکھتے ہیں. تنافس کیا ہے؟ کہ اس مہینے میں ایک دوسرے سے آگے نکل جائیں. ویسے بھی نیکی کے معاملے میں, اللہ تعالیٰ کی عبادت کے معاملے میں یہ کمپٹیشن تو بہت اچھا ہے, لیکن رمضان میں یہ آسان ہو جاتا ہے تلاوت قرآن کے ذریعے اور خود پر کنٹرول کر کے, ضبط نفس کے ذریعے. عام طور سے جو کام ہم سے نہیں ہو پاتے ہیں, عام طور سے جن کاموں کی وجہ سے ہم قرآن کی طرف, تلاوت کی طرف یا نیکیوں کی طرف راغب نہیں ہو پاتے ہیں, رمضان میں وہ آسان ہو جاتا ہے. رمضان المبارک کی اہمیت کچھ اور چیزوں کی وجہ سے بھی ہے. عزیزان گرامی, مجھے خود بھی بہت حیرت ہوئی جب میں یہ تیار کر رہی تھی, تو میں آپ سے بھی شیئر کروں کہ تمام آسمانی صحیفے, صرف قرآن مجید ہی نہیں, تمام آسمانی صحیفے رمضان المبارک میں ہی نازل ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ کی زیادہ تر کتابیں اس ماہ مبارک میں نازل ہوئی ہیں. قرآن مجید لوح محفوظ پر آسمانی دنیا پر لیلۃ القدر کو نازل ہوا, جیسا کہ قرآن مجید میں ہے انا انزلناہ فی لیلۃ القدر, انا انزلناہ فی لیلۃ المبارکہ. تو یہ ثابت ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کو ایک مبارک رات, لیلۃ القدر کی رات نازل فرمایا آسمانی دنیا پر. اسی طرح سے پہلی وحی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر غار حرا میں بھی رمضان المبارک میں آئی. 23 سال تک یہ قرآن بعد میں جب جب اللہ تعالیٰ کا حکم ہوا نازل ہوتا رہا, لیکن پہلی وحی رمضان میں اور قرآن مجید لیلۃ القدر آسمان دنیا پر اللہ تعالیٰ نے بھیج دیا. حضرت ابراہیم کو جو صحیفے ہوئے وہ 1 رمضان اور 3 رمضان کو ملے. حضرت ابراہیم کو جو صحیفے اللہ تعالیٰ کے احکامات ملے وہ 1 رمضان کو اور 3 رمضان کو ملے. حضرت داؤد کو 18 رمضان اور 12 رمضان کو زبور عطا کی گئی. حضرت موسیٰ کو توریت 6 رمضان المبارک کو عطا ہوئی. حضرت عیسیٰ کو انجیل 13 رمضان کو عطا ہوئی. عزیزان گرامی, تو یہ ثابت ہوا کہ رمضان المبارک اللہ تعالیٰ کے نزدیک اس قدر اہمیت کا مہینہ ہے, اس کو اس قدر اہمیت نازل ہے کہ صرف قرآن مجید ہی نہیں, زبور بھی, توریت بھی, انجیل بھی اور حضرت ابراہیم کے صحیفے بھی اسی مبارک مہینے میں نازل ہوئے ہیں. وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. شکریہ.